السلام علیکم سمعین محترم، ہماری یہ بہن چند روز قبل گھر کے اندر ایک انتہائی خوفناک حادثے کا شکار ہوئی، جس کے نتیجے میں یہ 40 سے 45% جل چکی ہیں۔ ان کی پکچرز آپ نے ہمارے معروف تبریز ویلفیئر ٹرسٹ کے پیج پہ دیکھی ہوں گی، اور سب سے پہلے تو میں ان لوگوں کا تہ دل سے مشکور ہوں جن کے دلوں کے اندر آج بھی انسانیت کے لیے درد موجود ہے، اور اسی درد کو محسوس کرتے ہوئے ان لوگوں نے اس غریب فیملی کے لیے ان مشکل حالات میں ہیلپ کی، ان کی داد رسی کی۔ اللہ پاک آپ سب کے رزق میں، عمر میں، عمل میں مزید اضافہ فرمائے۔ سمعین، یہ ہماری بہن سرکاری ہاسپٹل کے اندر تھی، اور وہاں علاج کی صحیح سہولت موجود نہ ہونے کی وجہ سے انہیں پرائیویٹ ہاسپٹل کے اندر منتقل کیا گیا۔ اب ان کا علاج جاری ہے، آپ کے سامنے ان کی ویڈیو ہے۔ تو آپ سب سے دعا کی اپیل کروں گا، اور اس کے علاوہ ایک مرتبہ پھر وہ لوگ جو ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ مزید ان کی ہیلپ کی جائے، وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔